السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، آج میں آپ کے لیے ونٹر ڈریس ڈیزائنس لائی ہوں جو کہ ویلویٹ میں ہیں اور بہت ہی اسٹائلش انداز ہے، بہت ہی خوبصورت اور یونیک ہے۔ آپ کو یقیناً یہ پسند آئیں گے۔ اگر آپ کو پسند آتے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیجیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے فرینڈس اور فیملی کو بھی میری ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا۔ Thank you.